مبارک جوش زواری. فرات بن ابراہیم نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت کی ہے، ایک دن جناب سیدہ سلام اللہ علیہا امام حسین علیہ السلام کو گود میں لیے ہوئے تھے، جناب رسول خدا نے اس معصوم کو سیدہ کی گود سے لے کر فرمایا، اے فرزند خدا لعنت کرے تیرے قاتل پر، اور کربلا کا تمام واقعہ سنایا، اور ظاہر امام حسین کے مراتب میں یہ فرمایا کہ ایک جماعت میرے دوستوں سے اس کی زیارت کو آئے گی، قسم با خدا حق اہل بیت روئے زمین پر کوئی دانہ تر انسان نہ ہوگا، اور سوائے ان کے کوئی متوجہ زیارت نہ ہوگا، یہ لوگ چراغ راہ ہدایت ہیں، فردا قیامت شفا پانے والے ہیں، جب حوض کوثر پر میرے پاس آئیں گے تو میں ان کی صورت خوب اور سمائے مرغوب سے پہچان لوں گا کہ یہ زائر حسین ہیں. سلام اے زائر مولا، مبارک جوش زواری. سلام اے زائر مولا، مبارک جوش زواری. سے کربلا جانا. سلام اے زائر مولا، مبارک جوش زواری. علی والا نجف کی سر زمین پر جب اترتا ہے، ولائے رضا سے اور بھی ماں نکھرتا ہے، کہ جب جوش مودت اپنی منزل سے ابھرتا ہے، حسین ماتمی یہ کار مشکل کر گزرتا ہے، نکل پڑتا ہے زواری کو پھر مولا مستانہ. کہا آسان ہے پیدل نجف سے کربلا جانا. مشکل کام ہوتا ہے، یہ کار خیر ہے بے مول اور بے دام ہوتا ہے، اور اس اقدام پر اللہ کا انعام ہوتا ہے، فلک کے ساکنوں میں اس بشر کا نام ہوتا ہے، اسے بزدل نہیں کرتے عمل یہ ہے دل رانا. کہا آسان ہے پیدل نجف سے کربلا جانا. سلام اے زائر مولا، مبارک جوش زواری. سفر میں ہر حسینی زائروں کے ناز اٹھاتا ہے، کوئی پانی پلاتا ہے کوئی کھانا کھلاتا ہے، بنا کر اپنے مہمان کچھ جذبہ بڑھاتا ہے، بغرض خدمت زائر وہ قدموں کو دباتا ہے، یہ
بس مولا کا دیوانہ، آسان ہے نجف سے کر بلا جانا، سلام ہے مولا مبارک جوش زواری، محب شاہ والا کی سوا کوئی نہیں ایسا، مسافت طے کرے جو اس طرح سے فی سبیل اللہ، سفر میں سختیوں کا رے عبادت سوچ کر سہنا، کہ ہر اٹھتے قدم پہ شکر خالق کا ادا کرنا، نہیں ہم سر کوئی مولائیوں کا سب نے یہ مانا، کہا آسان ہے پیدل نجف سے کر بلا جانا، جب پوچھا گیا یہ راہ میں زوار سے آخر، ہمیں بھی تو بتا محسوس کیا کرتا ہے تو زائر، کہا اس نے چلا ہوں مرقد شبیر کی خاطر، زمین پہ پاؤں ہیں لیکن فلک پہ سوچ ہے یاسر، کہ ملنے جا رہا ہے دیکھ لے شمع سے پروانہ، کربلا جانا سلام زائر مولا مبارک جوش زواری، مبارک جوش زواری، مبارک جوش زواری۔